إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين میرے محترم دینی بھائیوں اور قابل احترام اور بہنوں، انسان کی بربادی اور اس کی ہلاکت کا سب سے بڑا سبب جہالت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں سب سے پہلی آیات علم سے متعلق نازل کی، اس لیے کہ سارے مسائل کا حل صحیح علم میں ہے، وہ علم جو رب العالمین کی طرف سے انسان کو نبیوں کے ذریعے دیا گیا۔ لیکن جہالت انسان کو بربادی کی طرف لے جاتی ہے، ہلاکت کی طرف لے جاتی ہے، دنیا کی بربادی، آخرت کی بربادی ہے۔ سارے مسائل کی جڑ اگر دیکھی جائے تو یہی جہالت ہے۔ لیکن جہالت دو طرح کی ہوتی ہے، ایک جہالت یہ ہے کہ انسان کو اس بات کا احساس ہو کہ وہ نہیں جانتا ہے، اسے اپنی لا علمی کا اعتراف ہو، وہ مانتا ہو کہ مجھے نہیں معلوم۔ ایسا انسان علم والوں سے اپنے آپ کو جوڑ کر صحیح بات معلوم کرتا ہے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنی اصلاح کرتا ہے۔ اس جہالت میں اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا ہے، مسئلہ دوسری جہالت کا ہے کہ ایک انسان غلط کو صحیح سمجھ لے اور صحیح کو غلط ماننے لگے اور اسے اس بات کا احساس نہ ہو کہ مجھے صحیح بات معلوم نہیں ہے، جس چیز کو میں صحیح سمجھ رہا ہوں وہ غلط ہے اور جس کو میں غلط سمجھ رہا ہوں وہ صحیح ہے۔ وہ اپنے طور پر ایک نظریہ قائم کر لے، اپنے دل ہی دل میں ایک فلسفہ گھڑ لے، اپنے طور پر کچھ اصول بنا لے، اپنے طور پر صحیح اور غلط کے پیمانے گھڑ لے اور انہی کو صحیح سمجھ لے اور ان کی بنیاد پر پھر ساری باتوں کو چیک کرنے لگ جائے، تولنے لگ جائے۔ وہ صحیح ترازو حاصل کرنے کی بجائے اپنے طور پر ایک ترازو بنا لیں اور پھر ساری سچائیوں کو، حقائق کو اپنے ترازو میں تولنے لگے، اور جو اس کے ترازو کے اعتبار سے، اس کے پیمانے کے اعتبار سے صحیح نکلے اس کو صحیح مانے، ورنہ اس کو غلط کے ٹوکرے میں پھینک دیں۔ یہ جہالت بڑی خطرناک ہے، اور اگر آپ باطل فرقوں کو دیکھیں تو آپ کو ان کی جہالت یہی جہالت دکھائی دے گی، کہ وہ اپنے طور پر کچھ اصول، فلسفے، نظریات بنا لیتے ہیں اور جتنی بھی دلیلیں ہیں، جتنے بھی حقائق ہیں، ان کو ان کی نظریے کے اعتبار سے، اصولوں کے اعتبار سے یا تو پرکھتے ہیں یا تو اس کی روشنی میں دیکھتے ہیں، یا تو اس کی روشنی میں اس کو دیکھتے ہیں یا اس کے پیمانے میں رکھ کر اس کو پرکھتے ہیں۔ پھر کبھی ان کے اصول کے اعتبار سے کوئی حدیث صحیح نہ اترے یا تو اس کو رد کر دیتے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے، یا پھر قرآن کی کوئی آیت ہے اس روشنی میں اس کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اس کا یہ مطلب نہیں ہے، اس کا وہ مطلب ہے، جو مطلب ہم بتا رہے ہیں وہ صحیح ہے۔ علماء نہیں جانتے، ہم جانتے ہیں۔ ساری مصیبتوں کی جڑ یہ ہے۔ جتنے گمراہ فرقے آپ کو تاریخ میں دکھائی دیں،
उनकी गुमराही में कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ दिखाई देगी। लिहाजा वो जो जहालत है ला इल्मी, लेकिन उसका एहसास होना कि हाँ मुझको नहीं मालूम, इसको कहते हैं जहल बसीत। और ये जहालत अगरचे ऐब है, लेकिन उमूमन ऐसी जहालत वाले आदमी में तकब्बुर नहीं होता है, उसके अंदर तवाज़ो होती, साहब मुझको नहीं मालूम ज़रा बताइए सही क्या है। लेकिन ये जो जहालत होती है, नहीं हम जो समझ रहे हैं, हम जो कह रहे हैं वही सही है, अक्सर इसमें ज़िद और घमंड आपको दिखाई देता है। और बातिल फ़िरकों को आप देखें, आम तौर से उनको अपने नज़रिए पर घमंड और यकीन दिखाई देगा। कुल्लु हिज़्बिम बिमा लदैहिम फ़रिहून, हर धड़ा हर ग्रोह उसी पर नाज़ा हैं, उसी पर फ़ख्र में पड़ा हुआ है, उसी पर नाज कर रहा है जो उसके पास है। वी आर द बेस्ट, हम सबसे अच्छे, हम सबसे ज़बरदस्त, बाकी सब कुछ भी नहीं, उलमा वो भी कुछ नहीं, हम असल हैं। ये जो मेंटालिटी है गुमराह फ़िरक़ों में आपको देखने मिलेगी। और सबसे पहला फ़िरका ख़वारिज, उनमें ये चीज़ मिलेगी आपको कि उन्होंने क़ुरान को लिया लेकिन क़ुरान के ज़रिए गुमराह हुए। क़ुरान की वजह से नहीं, क़ुरान के अपने बनाए हुए फ़हम की वजह से, क़ुरान की वजह से नहीं बल्कि उस पैमाने की वजह से, उस सोच की वजह से जो उन्होंने अपने तौर पर घड़ ली थी, वो मतलब क़ुरान का ले लिया था जो क़ुरान में नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला ने क़ुरान करीम में फ़रमाया युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा। ये जो क़ुरान है और इसमें जो बातें आई हैं, चाहे वो मिसालें हों या चाहे वाक़ियात हों चाहे अहकाम, अल्लाह ताला इस क़ुरान के ज़रिए से बहुतों को गुमराह करता है और बहुतों को हिदायत भी देता है। मालूम हुआ कि क़ुरान अल्लाह की किताब है, हिदायत की किताब है, लेकिन इंसान अपने देखने के, पढ़ने के, समझने के अंदाज़ की वजह से गुमराह भी हो सकता है और हिदायत भी पा सकता है उसी क़ुरान से। लेकिन क्या कहा, वमा युदिल्लु बिही इल्ला अल-फासिकीन, लेकिन अगर अल्लाह ताला गुमराह करता है इस क़ुरान के ज़रिए से तो उन्हीं को जो फ़ासिकीन है। आपको ताज्जुब होगा कि फ़ासिकीन का जो लफ्ज़ है अरबी ज़ुबान में, अगर आप देखें फिस्क के माना खुरूज के होते हैं, एग्ज़िट बाहर निकलना, किस चीज़ से बाहर निकलना, अल्लाह की हुदूद से बाहर निकलना, उस हिमा से बाहर निकलना, उस हिफाजती किले से बाहर निकलना जो अल्लाह ताला ने अहले ईमान के लिए बनाया है, उस फहम के दायरे से बाहर निकलना जो हिदायत वाला फहम है। हत्ता के बाज़ औक़ात आदमी बाहर निकलता है तो फिर दीन से ही बाहर निकल जाता है। अरबी ज़ुबान में फिस्क के माना खुरूज के होते हैं। इसीलिए आप देखें कि इब्लीस के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया फसक अन अम्र रब्बी, वो अपने रब के हुक्म से निकल भागा। रब का बनाया हुआ एक दायरा है, उसमें रहना है, उसकी कुछ हदें हैं, उसकी इस जानिब रहना, उधर नहीं जाना है। लेकिन शैतान क्या किया उसने, अल्लाह ने हुक्म दिया नहीं, उस दायरे से बाहर निकल गया, नहीं मानता मैं, नहीं करता मैं वो। अच्छा, उस दायरे से निकलने की वजह क्या बनी है, अकल, नस की पाबंदी की बजाय अपने बिगड़े हुए फहम को बुनियाद बनाना, वहाँ भी वही था। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भी हुक्म दिया और उसमें इब्लीस भी था, क्या करो, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। सारे के सारे फरिश्ते अल्लाह का हुक्म पाते ही सजदे में गिर गए। इब्लीस ने कहा मैं नहीं, मैं सजदा नहीं करूँगा। क्यों नहीं करेगा, कहा अना खैरु मिन्हु, मैं से बेहतर हूँ। दलील, खलक तनी मिन नारिन व खलक तहु मिन तीन,
तूने मुझको आग से पैदा किया है, इसको मिट्टी से पैदा किया है। तो एक गलत नज़रिया कायम किया और उसके लिए एक अकली दलील घड़ ली, मुझको समझ में आ रहा है सही है तो बस सही है, और इसकी बुनियाद पर अल्लाह का खुला हुक्म था सज्दा करो, अल्लाह के हुक्म के मुकाबले में अपनी अकल में जो बात आ रही है उसने उसको उसके बिलमुकाबिल रखा, अल्लाह के हुक्म को पसे पुश डाल दिया और अपनी अकल को बुनियाद बनाकर उसके ताबे हो गया। सारी मुसीबत की जड़ ये है, नुसूस के पाबंद होने की बजाय, उसका सही फहम हासिल करने की बजाय अपने तौर पर एक नज़रिया गढ़ लेना और उसी को बुनियाद बनाना और फिर मौका आए तो इतने उस पर जम जाना कि फिर नुसूस की भी या तो तावील की जाए या तो उसकी तातील और तरदीद कर दी जाए। सारी मुसीबत की जड़ ये जहालत से है। खवारिज जो इस्लाम की तारीख में पहला फ़िरका सबसे बदतरीन और बिगड़ा हुआ फ़िरका था, उसका भी यही मसला था। وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ جو اللہ کے نازل کیے ہوئے علم وحی حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں یہی لوگ کافر ہیں۔ اب اس آیت کا انہوں نے جو مطلب لیا وہ سلف والا نہیں تھا، صحابہ والا نہیں تھا، ان کا اپنا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ کے ساتھ صلح کے لیے جب رضابندی کا اظہار کیا اور اہل شام کی طرف سے جو بات رکھی گئی تھی کہ آپ کی طرف سے ایک آدمی ہماری طرف سے ایک آدمی دونوں بیٹھیں گے اس مسئلے پر مصالحت کریں گے، مسئلہ حل کرنے کی کوشش کریں گے، آپ کی طرف سے ایک حکم ہماری طرف سے ایک حکم، حکم ہوں گے جو طے کریں گے سب کو ماننا پڑے گا۔ انہوں نے کہا یہ حکم کہاں سے آ گئے، حکم کس کا چلے گا؟ اللہ کا۔ یہ مسئلہ ایسا ہے ہی نہیں کہ تم دونوں ادھر ادھر سے حکم رکھو، تو یہ اللہ کے حکم میں اپنی طرف سے تم لوگوں نے معاملہ نکال لیا ہے، اللہ کے حکم کے مطابق تم نے فیصلہ نہیں کیا۔ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ کافروں، جو اللہ کے نازل کیے کے مطابق فیصلہ نہ کریں کافر ہیں۔ حضرت علی کی بھی تکفیر کر دی، حضرت معاویہ کی بھی تکفیر کر دی۔ فہم اپنا، دلیل اللہ کی، یہ جہالت، اس کو جہل مرکب کہتے ہیں۔ خوارج یہ اس کی نمایاں مثال ہے، پہلا فرقہ اسی مصیبت میں مبتلا ہوا۔ یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، اللہ تعالیٰ اس قرآن کے ذریعے سے بہتوں کو گمراہ کرتا ہے، بہتوں کو ہدایت دیتا ہے۔ معلوم ہے کہ قرآن کے ذریعے سے آدمی گمراہ بھی ہو سکتا ہے، لہذا ہر آدمی جو قرآن کی دلیل سے گفتگو کر رہا ہے ضروری نہیں کہ وہ ہدایت پر ہو۔ کیوں؟ اس قرآن کے ذریعے سے گمراہ بھی ہوتے لوگ، عیب قرآن میں نہیں، عیب ان کے چشمے میں۔ بھئی آسمان کو سبھی دیکھ رہے ہیں، اب کوئی آدمی کہے کہ ہرا ہے، کوئی کہے نیلا ہے، تو اس کے چشمے کا قصور ہے، چشمہ ہرا پہنا ہوا ہے، آسمان کا قصور نہیں، آسمان تو جو ہے وہ ہے، دیکھنے والا اس کو جس نگاہ سے دیکھ رہا ہے، جس رنگ کے چشمے سے دیکھ رہا ہے اس کو ایسا دیکھے گا۔ چشمہ اتار کے اگر دیکھیں، جو غلط چشمہ تو نے پہن رکھا ہے اس کو اتار کے اگر دیکھے گا تو چیز اپنی حالت میں صحیح دکھائی دے گی۔ یہ بڑی مصیبت ہے۔ وہ فکر یعنی خوارج ایک گروہ ہیں، لیکن وہ ایک مینٹالٹی ہے، وہ صرف گروہ نہیں ہے۔ ہاں بھائی ماضی میں کچھ لوگ تھے، مر گئے، ختم ہو گیا، حضرت علی نے جنگ کی اور ان کو مار ڈالا اور شکست دے دی، وہ ختم ہو گئے، وہ پاسٹ کی ایک چیز نہیں ہے، وہ افراد میں محصور نہیں ہے، وہ ایک آئیڈیالوجی ہے جو نسل در نسل منتقل ہوتی رہے گی، نام بدلتے رہیں گے لیکن نظریہ، مزاج، آئیڈیالوجی وہی رہے گی، پھر وہی آئیڈیالوجی ہوگی جو اخوانیت کے نام سے سامنے آئے گی، وہی آئیڈیالوجی ہوگی جو حزب التحریر کے نام سے سامنے آئے گی،
اور پھر زمانے اور ملک اور علاقوں کے بدلنے سے وہ بدلتی رہے گی نام کے اعتبار سے، لیکن آئیڈیالوجی وہی رہے گی، کمی بیشی اس میں تھوڑی بہت ہوتی رہے گی، لیکن مرکزی ریڑھ کی ہڈی اس کی سیم رہے گی، رنگ و بو کے اعتبار سے بدلتی رہے گی لیکن اصل وہی رہے گی۔ اور اس دور میں جو بدترین بگڑی ہوئی شکل میں یہ جو خارجیت ہمارے سامنے آ رہی ہے، وہ داعش اور IS کے نام سے ہمارے سامنے ہے۔ بدقسمتی یہ کہ وہ ہمارے دور میں یہ چیز ظاہر ہوئی ہے، اور اس سے خاص طور سے نوجوانوں کا ایک طبقہ ہے جو اس فکر سے متاثر ہوا ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ ان کا نعرہ اچھا ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو اللہ کے نازل کیے کے مطابق فیصلہ نہ کرے کافر ہیں۔ کون کافر ہونا چاہتا بھائی؟ کافر ہونا چاہتا تو نہیں، تو ماننا پڑے گا پھر جو اللہ نے نازل کیا۔ کیا ہم کو جنگ کرنی ہے، ہم کو اہل باطل کو مٹانا ہے، ہم کو حکومتوں کے خلاف بغاوت کرنی ہے، سازشیں کرنی ہیں، تو مانتا کہ نہیں اس بات کو؟ کیونکہ قرآن میں یہ ہے۔ کون آدمی کہے گا میں نہیں مانتا بھائی، قرآن کو نہیں مانتا؟ مانتا، تو پھر جو ہم بول رہے وہی ماننا پڑے گا۔ یہ قرآن ہے نہیں، یہ قرآن سے نکلتا ہے، آدمی دھوکہ کھاتا ہے۔ بات دلیل صحیح پیش کر رہا ہے لیکن استدلال غلط ہے، اور اس سے جو نکال رہا ہے، استنباط کر رہا ہے، وہ صحیح نہیں۔ آدمی دلیل کو سامنے رکھنے کی وجہ سے مرعوب ہو جاتا ہے، لیکن آدمی کیا کرتا ہے، اس کے بعد جو باتیں کرتا ہے وہ غلط ہوتی ہیں۔ اب بھولا بھالا آدمی، ایک سیدھا سادہ آدمی جو گہرا علم نہیں رکھتا ہے، وہ نہیں سمجھ پائے گا اس کو، وہ قرآن کی آیت سن کر مرعوب ہو جاتا ہے، اور اس کے بعد جو بھی باتیں بولنے والا بول رہا ہے اس کو آنکھ بند کر کے قبول کرتا ہے۔ تو آج کے دور میں یہ جو داعش جس کو آپ کہیں، یا IS کہیں، یا اس طرح کے اور بھی نام ان کے ہو سکتے ہیں، یہ بدل بدل کے نام آئیں گے، بات ایک ہی ہے، نظریہ ایک ہے۔ خوارج کے بارے میں آج کیوں ہم کیوں بول رہے ہیں اس کے بارے میں؟ خوارج ابا جان ہیں، باقی سارے ان کی اولاد ہے، جیسا کہ حدیث میں بھی آئے گا، انہیں سے نکلے ہوئے باقی لوگ رہیں گے جو قیامت تک آتے رہیں گے، قیامت تک یہ فکر رہے گا اور لوگ اس سے متاثر ہوں گے، اور جیسے فساد اس زمانے میں ہوا بعد میں بھی ہوگا۔ لہذا اور خاص بات، یہ فرقہ ہمیشہ نوجوانوں کو متاثر کرتا رہے گا۔ حدیث میں وہ ساری چیزیں آئیں گی، اس میں تفصیل سے ہم کو دیکھنا بھی ہے۔ اسی لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس فرقے سے، اس نظریے سے، اس گروہ سے، ان کی دعوت سے لوگوں کو خبردار کریں، تاکہ خاص طور سے ہمارا نوجوان طبقہ اس مینٹیلٹی سے متاثر نہ ہو، اس آئیڈیالوجی سے متاثر نہ ہو، خصوصاً اس وجہ سے بھی کہ اس طبقے کی خصوصیات میں سے یہ ہے کہ وہ اہل حق علماء سے متنفر کرتے ہیں۔ ان کا پہلا، سب سے پہلا جو گرو تھا اس نے یہ کیا تھا، ذوالخویصرہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراض کر دیا۔ ان کی عام علامات میں سے یہ ہیں کہ اہل علم کا اعتماد ختم کرنا، وہ آگے بھی ہم تفصیل سے دیکھیں گے، جب اس یعنی خوارج کے اوصاف کیا ہیں، ان کی علامات کیا ہیں، اس کو ہم دیکھیں گے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں جو سلسلہ ہمارا چل رہا ہے، اس کے جس حصے میں ہم ہیں، خوارج کے بارے میں وہ کیا آیات و احادیث ہیں جن سے سلف نے استدلال کیا کہ دیکھو قرآن میں یہ جو بات آئی نا، یہ خوارج کے بارے میں آئی ہے۔ انہی میں سے ایک آیت قرآن کریم کی ہے، اور ان کی علامات میں سے بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، تو جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھ اور بگاڑ ہے، وہ قرآن میں سے ایسی ہی چیزوں کی پیروی کرتے ہیں جن میں کنفیوژن ہوتا ہے، جو متشابہات میں سے ہے، جن میں کلیئرٹی نہیں ہے۔ اہل باطل
خصوصاً خوارج اور اس ذہن کے لوگ معتبر ثابت شدہ اور واضح باتوں کو چھوڑ کر ہمیشہ ایسی باتوں کو بنیاد بنائیں گے جو واضح نہیں ہے۔ کیوں ایسا کریں گے؟ اس لیے کہ جو واضح ہیں اس میں کسی کو دھوکہ دینا مشکل ہوتا ہے، جو واضح نہیں ہے اس میں اپنی طرف سے وضاحت ڈالنے کا موقع باقی رہتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں وہ ہے جو ہم بول رہے ہیں، جب کلیئرٹی نہیں ہوتی ہے تو اس میں اپنی طرف سے کلیئر کرنے کے لیے بولنے کا موقع مل جاتا ہے۔ لہذا خوارج کی علامات میں سے یہ بھی علامت، سلف نے کہا کہ ان کی یہ علامت ہیں اور ان کے بارے میں قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی ہے۔ ظاہر بات ہے کہ یہ پہلے نازل ہوئی، خوارج بعد میں آئے، لیکن ہم نے جیسے اب شروع میں بتایا کہ یہ ایک آئیڈیالوجی ہے جو ہمیشہ اہل باطل کی رہے گی، چاہے وہ خوارج ہوں یا دوسرے ہوں، انہی میں سے خوارج بھی ہیں۔ ان کا یہی طریقہ ہوتا ہے کہ قرآن سے ایسے دلائل لیں گے جن میں وضاحت نہیں ہوگی، ان آیات کو چھوڑ دیں گے جن میں وضاحت ہے، ان احادیث کو چھوڑ دیں گے جن میں کلیئرٹی ہے، وہ دلائل لیں گے جن میں اپنی طرف سے واضح کرنے کے لیے ان کو موقع ملتا ہے، جو کلیئر نہیں ہے، جس میں آدمی دھوکہ کھا سکتا ہے، جن میں آدمی دھوکہ۔ مثلا آپ دیکھیں نصارہ کو، عیسائیوں کو، قرآن کریم میں صاف آئے تھے وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةٌ، ٹرینٹی، تسلیس، تین معبود ایک ہیں، مت بولو ایسا۔ اللہ نے منع کیا، اس کا بولنے سے ہی منع کر دیا تو اعتقاد کہاں سے رکھے گا آدمی؟ ٹرینٹی کا رد قرآن میں ہے، لیکن قرآن میں سے وہ کون سی آیتیں لیتے ہیں؟ وہ آیتیں لیتے ہیں جن میں جمع کا صیغہ آیا ہے، انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون۔ دیکھو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا، ہم، وی، انگلش میں اسے وی بولتے ہیں اس کو، تو پلورل کے لیے آتا ہے، حافظون دو سے زیادہ کے لیے آتا ہے، وانا له لحافظون، تو حافظون، حافظ، حافظان، حافظون، وہ جمع کے لیے آتا ہے جو دو سے زیادہ کے لیے ہوتا ہے، دیکھو پلورل قرآن میں بھی ہے، تو ہم جو ٹرینیٹی بول رہے ہیں تمہارے قرآن میں بھی ہے، جبکہ یہ جو جمع ہے اس کو جمع تشریف یا جمع تعظیم کہتے ہیں، کہ بادشاہ اکیلا ہوتا ہے لیکن ہمارا ماننا یہ ہے، ہم کہہ رہے ہیں، تو بادشاہ اکیلا ہوتا ہے لیکن وہ جمع استعمال کرتا ہے، پلورل، وہ تعظیم کے طور پر ہوتا ہے۔ تو اب وہ جمع کا معاملہ جس میں کنفیوژن ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، ایسا بھی ہو سکتا ہے، جمع تعظیم بھی ہو سکتا ہے اور جمع تکفیر بھی ہو سکتا ہے، لیکن کیا کیا انہوں نے اس سے ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اللہ ایک نہیں تین ہے، لیکن اس آیت کو چھوڑ دیا جس میں کلیئرٹی کے ساتھ ہے وَلَا تَقُولُوا ثَلَاثَةٌ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ، اس کو چھوڑ دیا، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، اس کو چھوڑ دیا، لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ کو بھی چھوڑ دیا جس میں بیٹے کا بھی انکار ہے، لیکن اس آیت کو لے لیا جس میں جمع کا صیغہ ہے۔ یہ مینٹیلٹی ہمیشہ سے اہل باطل کی رہتی ہے کہ وہ واضح کو چھوڑ کر غیر واضح کو لیتے ہیں، صاف ستھری آیات اور احادیث کو چھوڑ دیں گے، ایسی آیات لیں گے جن میں سے ان کو اپنے مطلب کی بات نکالنا ممکن ہو جاتا ہے۔ اب ظاہر بات ہے اس کے لیے ایک عام آدمی بولے گا ٹھیک ہے چلو علماء سے پوچھتے ہیں، لیکن علماء سے تو پہلے ہی کاٹ دیا ان لوگوں نے، علماء معتبر نہیں ہے، علماء کچھ کام کے نہیں۔ کیوں بھائی؟ علماء بکے ہوئے ہیں، حکومت کے غلام ہیں، بزدل ہیں، علماء کو کرنٹ افیئرز معلوم نہیں، فقہ الواقع ان کے پاس نہیں، موجودہ حالات دنیا میں کیا چل رہا ہے کیا معلوم علماء کو، وہ تو بس وہ پیشاب پاخانے اور نماز اور اسی میں پڑے ہوئے ہیں، امت کے مسائل ان کو کیا معلوم ہے، کس کو معلوم ہے؟ پروفیسر صاحب کو معلوم ہے، کس کو معلوم ہے؟ پروفیسر صاحب کو۔ پہلے مرحلے میں علماء سے کاٹ دیا، کیونکہ قرآن کی تفسیر، احادیث کی تشریح کے لیے آدمی علماء کی طرف رجوع کرتا، حالات کے اعتبار سے فقہی مسائل میں آدمی قرآن و سنت کی استنباط کرنے کی صلاحیت جن میں ہے اہل علم اور فقہا، ان کی طرف رجوع کرتا ہے، پہلے کاٹ دو ان سے، اس کے بعد ہماری جنٹلمن تفسیر، جنٹلمن تشریح ہم آرام سے کر سکتے ہیں۔
وہ بھی ترجمے پڑھ پڑھ کے انگلش کے، عربی بھی نہیں آتی۔ تو جب عربی ہی نہیں ہے تو پھر انگلش میں جو ٹرانسلیشن ہے اس سے کچھ بھی نکالنا شروع کر دو، آدمی گمراہ ہو جاتا ہے۔ پھر فرانس کا انقلاب، رشیا کا انقلاب، افغانستان کے حالات، اس کے حالات اور یہ سارا چیزیں، پولیٹیکل سیناریو بولنا، کس کو معلوم ہوتا ہے کیا بولنا چاہ رہا ہے؟ آدمی مروب ہو جاتا اس سے۔ نوجوان سمجھتے ہیں ہاں نا، عالم کو پوچھے تو اتنا نہیں معلوم فرانس میں کیا ہوا تھا، انگلینڈ میں کیا ہوا تھا، لیکن ان کو معلوم ہے۔ تو ان کے علم سے، جو جدید علم ہے اس سے مرعوب آدمی ہو جاتا ہے۔ علماء کو کٹ ملا سمجھ کے ہوتے ہیں، پاگل لوگ ہیں، کچھ نہیں معلوم ان کو۔ لیکن ہدایت کے لیے کون سا علم ہے؟ قرآن و سنت کا۔ اور اس کے فہم کے لیے کون سا فہم ہے؟ نیوٹن کا نہیں، سلف کا، سلف کا فہم ہے۔ اس کے لیے پیچھے جانا پڑے گا، آگے نہیں، اس کے لیے ٹیکنالوجی کی طرف نہیں، سلف کی طرف، کتاب و سنت اور اس کے صحیح فہم کی طرف رجوع کرنا پڑے گا، جو ان کے پاس نہیں ہوتا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے هو الذی انزل علیک الکتاب، وہی تو اللہ ہے جس نے کتاب نازل کی ہے۔ کتاب سے مراد قرآن۔ منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب، اس قرآن میں ایسی آیتیں ہیں جو محکمات ہیں اور یہی اس کتاب کی اصل ہیں۔ وأخر متشابہات، اور کچھ ایسی بھی آیتیں ہیں دوسری جو متشابہات میں سے ہیں۔ تو معلوم ہے کہ قرآن کی آیات میں دو طرح کی آیات ہیں، ایک کو اللہ تعالیٰ نے کہا یہ محکمات ہیں، محکم کی جمع محکمات، اور دوسری کون سی ہے؟ متشابہات، متشابہ کی جمع متشابہات۔ آئیے دیکھتے ہیں اس کو آگے کیا ہے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، اب وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے، صراط مستقیم والے نہیں ہیں۔ وہ کون سے لوگ ہیں؟ جس کے دل ہی میں ٹیڑھا ہوگا اس کی زندگی میں بھی ٹیڑھا پن ہوگا، وہ ٹیڑھا ہی جائے گا۔ زیغ کا مطلب ہوتا ہے، زاغ کا مطلب ہوتا ہے ڈائیورٹ ہونا، سیدھے جانے کی بجائے مڑنا، اس کو کہتے ہیں زیغن۔ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَاغَ الْبَصَرُ وَمَا طَغَى، تو یہ زیغ کہتے ہیں ٹیڑھے جانے کو، میلان ہو جس میں، انحراف ہو۔ تو جن لوگوں کے دلوں میں انحراف ہے، فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ، جن لوگوں کے دل میں ٹیڑھا پن ہے، انحراف ہے، ڈیویشن ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ انہی آیتوں کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور انہی کو اپنے لیے قابل اتباع مان لیتے ہیں جو جن میں متشابہات ہیں، جن میں تشابہ ہیں، جن میں وضاحت نہیں ہے۔ کیوں کرتے ایسا؟ ابتغاء الفتنہ، فتنہ برپا کرنے کے لیے، فتنے کی پیروی کے لیے، فتنے کی چاہت اور طلب میں، وابتغاء تأویلہ، اور اس کی اپنے طور پر تأویل کرنے کے لیے، اپنے طور پر اس کی کچھ بھی تأویل کرنے کے لیے، مقصود فتنہ ہوتا ہے۔ معلوم ہوا کہ فتنہ وہاں سے آتا ہے جب آدمی قرآن و سنت کی منمانی تأویلات کرنے لگتا ہے، یہاں سے فتنہ شروع ہوتا ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العالمین، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 7 ہے، اس آیت میں دو باتیں بیان کی، محکمات اور متشابہات۔ گمراہ لوگ کدھر جاتے ہیں؟ متشابہات۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس میں ایک سے زیادہ میننگ کی پاسبلٹی ہوتی ہے، تو اپنے طور پر وہ میننگ دینے کا موقع مل جاتا ہے جو ہمارا اپنا ہے۔ جس میں ایک ہی میننگ کلیئر کٹ آ رہا ہے وہاں تو موقع نہیں، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، تو ہم جو بول رہے وہ ہے۔ ملٹیپل میننگ کی پاسبلٹی جب ہوتی ہے، اپنے طور پر گمراہی والے معنی لوگوں کے سامنے رکھنا ممکن ہوتا ہے۔ شیخ محمد بن صالح ابن عثیمین کہتے ہیں وَمَعْنَ هَذَا التَّشَابُهِ أَن يَكُونَ مَعْنَ الْآيَةِ مُشْتَبِهًا خَفِيًّا، متشابہات میں یہ جو تشابہ ہیں اس سے مراد کیا ہے؟ کہتے ہیں مراد یہ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آیت کا جو میننگ ہوتا ہے، اس کا جو معنی ہوتا ہے، مشتبہن خفیا، بالکل واضح نہیں ہوتا ہے۔
वो क्या होता है, वो खफी होता है, छुपा हुआ होता है, उसको गहराई से समझने की ज़रूरत होती है। जाहिर बात है आयत का मतलब गहराई से समझने के लिए दूसरी आयतों को देखना पड़ेगा, और उसकी अहादीस क्या इस बारे में है वो देखना पड़ेगा, फिर उसके लिए देखना पड़ेगा कि उसके सहाबा ने उसका क्या मतलब लिया, अब वो वाज़े होने के लिए देखना पड़ेगा। खफी माना उसके हैं बेहैतु यतवहमु मिन्हु अलवाहिम, इस एतबार से कि कोई आदमी इसमें वहम में पड़ सकता है, मा ला यलीकु बिल्लाहि तआला औ किताबिही औ रसूलिही, वहम में मुबतला होकर वो ऐसा माना ले सकता है जो अल्लाह के, अल्लाह के रसूल के, अल्लाह की किताब की शान के लायक ना हो। अकीदे में अल्लाह के बारे में गलत मतलब ले सकता है, जैसे मैंने नसारा का बताया, रसूल के बारे में गलत मतलब ले सकता है, जैसे मिसाल के तौर पर कोई आदमी कहे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीसें जिनमें आपने अल्लाह से इस्तिग़फ़ार किया, कि देखो बहुत गुनाह होते थे नऊज़ बिल्लाह, इसलिए दिन में 70-70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करते थे, अब इसने क्या मतलब लिया, ऐसा मतलब लिया जो शान के लायक नहीं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसका अल्लाह ने इंतखाब किया और जिसको काबिल उस्वा बताया वो गुनहगार है, कि जिसकी ज़िंदगी के किसी एक हिस्से को अल्लाह ने ख़ास नहीं किया, बल्कि कहा कि इस रसूल के मामले में क्या कहा, लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, इस रसूल में तुम्हारे लिए बेहतरीन उस्वा मौजूद है। घर की ज़िंदगी, बाजार की ज़िंदगी, मस्जिद वाली ज़िंदगी, कौन सी, पूरी ज़िंदगी, हर पहलू काबिल इक्तदा है। तो अगर गुनाह वाली ज़िंदगी तो काबिल इक्तदा होगी, पाक साफ ज़िंदगी है। लेकिन अब ये हदीस पढ़ रहा, देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मैं दिन में 70-70 मरतबा इस्तिग़फ़ार कर रहा हूँ, तो गुनाह होते होंगे तभी तो करते होंगे ना इस्तिग़फ़ार, जब गुनाह ही नहीं तो आदमी इस्तिग़फ़ार क्यों करे। लेकिन ये जाहिल क्या है, ये नहीं जानता है कि इस्तिग़फ़ार एहसास जुर्म के नतीजे में होता है, ऐसे ज़रूरी नहीं कि जुर्म वाक़ई। एक नेक इंसान जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की कमाल दर्जे में मारिफत रखता हो और जिसको अपने काम में खुद कोताही दिखाई देती हो, जबकि अल्लाह के यहाँ पास हो, वो अपने इस एहसास की वजह से इस्तिग़फ़ार कर रहा है, गुनाह की वजह से नहीं। इसलिए कि जो जितना परफेक्ट होता है वो कितना भी अच्छा करा उसको लगता है इसमें कुछ कमी रह गई, चाहे आप दुनिया में मशीन बनाने के मामलात हों या कोई ड्राइंग करने वाला हो, देखने वालों को कितना अच्छा काम किया इसने, लेकिन वो खुद नहीं, ये नहीं, वो फाड़ देता है उसको, वो ख़राब कर देता है, नहीं ये सही नहीं है, मेरे से वैसा सही नहीं हुआ इसमें, क्योंकि उसका पैमाना इतना ऊंचा है कि वो अपनी बेहतरीन अमल को भी कोताही मानता है, इस वजह से इस्तिग़फ़ार कर रहा है, वो एहसास जुर्म की वजह से, न कफी नफ्स ही जुर्म के वक़ू की वजह से। क्योंकि अंबिया अल्लाह की मारिफत, अल्लाह के पैमाने को जानते हैं, अल्लाह के कमाल का एहसास उनको होता है, लिहाजा उसके एतबार से अपने आमाल को, नेकियों को भी कोताही समझते हैं। अब ये जाहिल कहाँ से जानेगा इसको, तो मोटा इल्म है इसका, हाँ ट्रांसलेशन में जीता ये, अब उसने देखा इस्तिग़फ़ार करते तो गुनाह होते होंगे तभी तो कर रहे हैं, अब उसने गलत मतलब ले लिया जो रसूल की शान के मुताबिक नहीं है, क़ुरान के बारे में गलत एतक़ाद कायम कर लिया। तो कहते हैं कि अन यकूना मअना हाज़िही अल-आया मुश्तबिहन खफियन बिहैतु यतवहमु मिन्हु अल-वाहिमु मा ला यलीकु बिल्लाहि तआला औ किताबिही औ रसूलिही, ऐसा मीनिंग ले ले जो मुनासिब नहीं है, गलत मतलब ले लिया उसने, जिसमें अल्लाह की शान में गुस्ताखी हो रही, क़ुरान के बारे में गलत एतक़ाद हो रहा है या रसूल के बारे में गलत एतक़ाद कायम हो रहा है। وَيَفْهَمُ مِنْهُ الْعَالِمُ الرَّاسِخُ فِي الْعِلْمِ خِلَافَ ذَلِكَ, कहते लेकिन आलिम जो अपने इल्म में गहराई रखता है वो इसके बरक्स उससे सही माना ले रहा है। मालूम हुआ कि ये जो आयतें हैं, कुरान की बातें हैं, उनमें जो मुतशाबिहात हैं उसमें आलिम को सही तौफीक मिलती है समझने की, लेकिन दूसरा आदमी जो अधूरे इल्म वाला है उससे ऐसा मतलब ले लेगा जो सही नहीं है। क्यों? इसलिए कि वो वाज़े नहीं था। आलिम को मालूम होता है कि ये आयत यहाँ है लेकिन दूसरी आयत यहाँ है, दोनों को मिलाने से सही बात मालूम होती है। कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, व
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ. جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو, سب کے سب سجدے میں گر گئے سوائے ابلیس کے. حضرت میں دیکھو سا ذکر کس کا ہو رہا؟ فرشتوں کا ہے کہ نہیں؟ تو سارے فرشتوں نے سجدہ کیا سوائے کس کے؟ ابلیس میں. تو ابلیس فرشتوں میں سے تھا, ابلیس فرشت. جیسے کہتے ہیں کہ پورے لوگ آئے سردار نہیں آیا, تو سردار کس میں سے ہوتا ہے؟ لوگوں ہی میں سے ہوتا ہے. تو جب اس طرح سے استثناء کیا جاتا ہے تو وہ جو مستثنا ہوتا ہے وہ انہی میں سے ہوتا ہے. ہم کلام میں اس کو جانتے ہیں کہ دیکھو جب فرشتوں نے سجدہ کیا تو انہی میں سے ابلیس بھی ہوگا, تو فرشتہ تھا. لیکن یہ واضح ہے نہیں, کیونکہ استثناء منقطع بھی ہوتا ہے. میرا سارا سامان لے آؤ, فلاں چیز مت لاؤ. آدمی الگ سے بھی کچھ کہہ سکتا ہے. جیسے مثلا آدمی کہے میری ساری جتنی کتابیں سب لے کر آؤ اور احمد کو مت لانا, ہاں سارے ڈبے لاؤ لیکن زید کو مت لانا. تو ڈبا ہے وہ, اس کو کہتے ہیں استثناء منقطع ہے. ایسا بھی کلام ہوتا ہے. اب اس کو کہاں سے بیچارے کو معلوم ہے ایسا عربی میں ایسا اتنا کہیں کو سیکھنے کا؟ موٹا موٹا قرآن کیوں؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. قرآن آسان ہے, اس پہ بھی آیت ہے. تو اب یہ استثناء اس طرح کا لے کے فرشتہ مان لیا ابلیس کو. لیکن دوسری جگہ اللہ نے کیا فرمایا سورہ کہف میں, کَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ. ابلیس کن میں سے تھا؟ کَانَ مِنَ الْجِن, وہ جنات میں سے تھا. فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ, پس وہ اپنے رب کے حکم سے نکل بھاگا, آزاد ہو گیا. وہ نہیں مانتا میں, پابند نہیں رہنے کا مجھ کو, نکلا بھاگا. تو اب اس آیت میں کیا ہے؟ کلیئرٹی کے ساتھ ہے وہ کن میں سے تھا؟ جنات میں سے تھا. وہ اس کو نہیں دیکھے گا. اب آتا ہے قرآن میں ایک جگہ ایسا تو دوسری جگہ ویسا بھی ہے, کیونکہ قرآن ایک دن میں تو نازل نہیں ہوا اور قرآن میں باتیں دہرائی گئی ہیں الگ الگ انداز سے, تو پوری باتوں کو سامنے رکھ کر میننگ لینا پڑتا ہے. اس کے اندر اتنی محنت کی اس کا جذبہ ہے نہیں, لیے پھٹافٹ کھٹاکھٹ. یہ مصیبت کی جڑ ہے. اکثر گمراہ لوگوں کے بارے میں آپ کو ملے گا کہ وہ علم میں گہرائی ان کے نہیں ہوتی ہے اور گہرائی کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے, یہ مطلب لے لیا. جبکہ وہ جو آیت ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ایک اور آیت بھی تو ہے, لیکن وہ نہیں جانتے ہیں. عام طور سے یہی کہیں گے کہ ہم نے قرآن کو آسان کر دیا ہے نصیحت کے لیے. لیکن دوسری آیت ہے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. یہ مثالیں ہیں جو ہم لوگوں کے لیے بیان کر رہے ہیں, انہیں وہی لوگ سمجھ پاتے ہیں جو بہت علم والے ہیں. اب یہ آیت نہیں ہے قرآن میں, کون بتاتا آپ کو یہ آیت؟ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. ان آیتوں کو وہی لوگ سمجھ پاتے ہیں جو علم والے ہیں. مطلب جو لوگ علم والے نہیں سمجھ پاتے, نہیں یعنی گہرا علم ان کے پاس چاہیے, وہی سمجھ پاتے ہیں. مثالوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا. لیکن یہاں جو تیسیر ہے یہ تذکیر کے لیے. نصیحت کی باتیں سمجھنا قرآن کی آسان ہے, لیکن قرآن میں صرف نصیحت نہیں ہے, عقائد بھی ہیں, احکام ہیں, قصص ہیں, امثال ہیں, اور اس میں نصیحت کی باتیں بھی ہیں. نصیحت کی باتیں بڑی آسان ہیں, واضح نصیحت موٹا موٹا ہے اس کے اندر, اس میں ہر آدمی کو سمجھ میں آ جاتا ہے. لیکن بہت ساری باتیں کیا ہیں اس کے علاوہ بھی ہیں, ان کے بارے میں کیا فرمایا؟ وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ. انہیں علم والے سمجھ پاتے ہیں. لیکن جو جاہل ہوتے ہیں, جو گمراہ ہوتے ہیں, وہ صرف ان باتوں کو لے لیتے ہیں جو ان کے مزاج کے مطابق ہوتی ہیں, اور دوسری باتیں جو دوسرے مقام پر ہوتی ہیں ان کو چھوڑ دیتے ہیں. تو شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وَيَفْهَمُ مِنْهُ الْعَالِمُ الرَّاسِخُ فِي الْعِلْمِ خِلَافَ ذَلِكَ. جو اپنے علم میں راسخ ہوتا ہے, گہرائی اس کے پاس ہوتی ہے, وہ مطلب نہیں لیتا ہے جو یہ غلطی سے لے لیے, اس کے پاس صحیح مطلب ہوتا ہے. تو قرآن کی ان آیتوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ اِبْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ.
یہ کون لوگ ہیں؟ ان کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا رأیتم الذین یتبعون ما تشابہ منہ فاولئک الذین سمى اللہ فاحذروہم۔ امام البخاری نے تفسیر القرآن حدیث نمبر 4557 اور امام مسلم نے کتاب العلم حدیث نمبر 2665 پر اس کو ذکر کیا ہے۔ کیا فرمایا؟ جب تم دیکھو ایسے لوگوں کو، فَإِذَا رَأَيْتُمْ الَّذِينَ يَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ، جو قرآن کی متشابہات کے پیچھے پڑے ہوئے ہوں، ان کی پیروی کرتے ہوں، ایسی ہی دلیلوں کو بنیاد بناتے ہوں جو واضح نہیں ہے، اور اس کی بنیاد پر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، جب تم ایسے لوگوں کو دیکھو جو متشابہات کی پیروی کرتے ہیں، انہی کو اصل دلیل بناتے اپنی، تو کیا فرمایا؟ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ سَمَّ اللَّهِ، تو یہی وہ لوگ ہیں جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے صاف طور سے نام لے کے کر دیا ہے، ان کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے، ان کا سمّا کا معنی وصف بیان کرنا بھی ہوتا ہے، هل تعلم له سميا، کہ اللہ کا ہم نام تو کسی کو جانتا ہے؟ ابن عباس کہتے ہیں ہم وصف کسی کا جانتا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کا بیان کر دیا ہے، یعنی ان کی صفت بیان کر دی ہے، تو کیا کہا؟ فاحذروہم، ان سے بچ کے رہو، ان سے دور رہو۔ نہیں، میں جاتا سمجھاتا ان کو، ہاں اخیر میں اسی حصے میں آخری جو ہمارا ذکر آئے گا انشاءاللہ بتاؤں گا، اسی مصیبت کی وجہ سے گئے وہ۔ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، نوجوان، میں ان کے ساتھ بیٹھ رہا ہوں، ان کو سمجھا رہا ہوں، یہ IS غلط ہے، IS غلط ہے، داعش غلط ہے، یہ سب غلط ہے، یہ آئیڈیالوجی صحیح نہیں ہے، میں ان کے ساتھ بیٹھ کے سمجھانے کی کچھ، اپنے بھائی نے ان کو بچانا چاہیے۔ اللہ کے بندے، تیرنا آتا تیرے کو؟ ہاں، 3 فٹ میں تیر رہا تو، اور وہ 50 فٹ والوں کو بچانے کی کوشش کر رہا تو دریا میں، تیری طاقت ہے بچانے کی؟ تو اونٹ کی دم پکڑ کے اس کو کھینچ رہا کنویں سے بچانے کی کوشش کر رہا، اور تجھ کو کنویں میں لے جائے گا، تجھ کو کھائی میں لے جائے گا، تو اپنے آپ کو بچا، تو اپنے آپ کو بچا۔ فاحذروہم، یعنی کہ بچاؤ ان کو، کہا حدیث میں تمہارے بس کی بات نہیں، فاحذروہم، ان سے بچ کے رہو، ان سے دور رہو۔ ایک عام انسان کے لیے یہی قاعدہ اور اصول ہے کہ وہ اہل باطل اور اہل بدعت، اور خصوصاً وہ لوگ جو داعی ہوں بدعت کے، دعوت دیتے ہوں ایک غلط آئیڈیالوجی کی، ان سے دور رہے، ان کو بچانے کے چکر میں نہیں جائے۔ علماء کو بھی تو کچھ کرنے دو، ہاں علماء کو بھی تو کچھ کرنے دو، جو کام علماء کا ہے وہ عوام نہیں کرے، اور اکثر لوگ بچانے میں جاتے لیکن ان کے ساتھ وہ بھی ڈوب جاتے ہیں۔ تو اسی لیے حدیث میں کیا کہا، جب ایسے لوگوں کو تم دیکھو، اللہ نے بتا دیا ان کے بارے میں، تو تم کیا کرو؟ فاحذروہم، ان سے بچو۔ آئیے دیکھتے ہیں صحابہ نے یہ جو آیت آئی اس کا اطلاق کس پر کیا۔ طاؤس کہتے ہیں ذکر لابن عباس الخوارج، عبداللہ ابن عباس کے سامنے خوارج کا تذکرہ آیا۔ وما يصيبهم عند قراءة القرآن، اور جو ان کی قراءت تھی قرآن کی، قرآن کا پڑھنا اور ان کا جو معاملہ قرآن سے تھا، اس کا تذکرہ ابن عباس کے سامنے کیا، اور جیسے قرآن میں بھٹکے وہ غلط راستے پر نکل گئے۔ قال يؤمنون بمحكمه ويضلون عن متشابهه، خوارج کے بارے میں کیا کہا؟ کہ وہ قرآن کے محکمات پر ایمان تو لاتے ہیں لیکن متشابہ کے معاملے میں بھٹک گئے، اس کے معاملے میں غلط چلے گئے وہ لوگ۔ خوارج کے بارے میں کیا کہا؟ وہ محکم کا انکار نہیں کرتے لیکن متشابہ کی وجہ سے وہ کیا ہو گئے؟ گمراہ ہو گئے۔ اور پھر انہوں نے آیت پڑھی، وَقَرَأَ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ، یہی جو قرآن کی آیت ہیں، اس آیت کو پڑھا اور کہا اس کی تأویل اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور علم میں جو لوگ راسخ ہیں وہ کہتے ہیں ہم سب کے سب پر ایمان لاتے ہیں، سب کا سب اللہ کی طرف سے ہے۔
یہ الشریعہ کتاب جو امام العاجری کی کتاب ہے اس میں روایت موجود ہے اور اثر نمبر 45 اور اس کی سند صحیح ہے۔ تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس آیت کا اور اس سیاق کا اطلاق اس پر کیا، خوارج پر، کہ وہ محکم پر ایمان لاتے لیکن متشابہ میں گمراہ ہو گئے ہیں۔ معلوم ہے کہ متشابہ کی جو آیات ہیں صرف عقیدے سے متعلق نہیں ہوتی ہیں، احکام سے متعلق بھی ہو سکتی ہیں، اس کو بھی یاد رکھیں۔ ابو غالب کہتے ہیں کنت عند ابی امامہ، میں ابو امامہ الباہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تھا۔ فقال له رجل، ایک شخص نے کہا، ارأیت قول اللہ هو الذي انزل عليك الكتاب منه آیات محکمات هن ام الكتاب واخر متشابهات فاما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه۔ وہی آیت پڑھی، کہا کہ وہی تو اللہ ہے جس نے آیات نازل، کتاب نازل کی، اور اس میں ایسی آیتیں ہیں جو محکمات ہیں، جو اصل ہیں کتاب کی، بنیاد ہے کتاب کی، اور پھر کچھ متشابہات بھی اس میں ہیں۔ تو جن لوگوں کے دلوں میں ٹیڑھا پن ہے وہ متشابہات ہی کی پیروی میں لگ جاتے ہیں۔ کہا کہ من ہؤلاء، ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں۔ اس شخص نے پوچھا کون ہیں یہ لوگ جن کے بارے میں قرآن میں آیا ہے؟ قال هم الخوارج، کیا کہا؟ یہ خوارج ہے، هم الخوارج۔ ثم قال، پھر کہا، اب دیکھیے کیا کہہ رہے ہیں، کہا عليك بالسواد الاعظم، مسلمانوں کے السواد الاعظم کی پیروی کر، ان کے ساتھ جڑ جا۔ قلت قد تعلم ما فيهم، اس شخص نے کیا کہا، ان کے اندر کیا ہے آپ کو تو معلوم ہے نا، ان کے پاس کمیاں ہیں۔ فقال عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم واطيعوا تهتدوا، کہا ان کا، ان کے اوپر، تمہارا تمہارے اوپر، ان کی ذمہ داری ان پر ہے، ان سے ان کی پوچھ ہوگی، ان کا گناہ ان پر، تمہارا محاسبہ تمہارے عمل کے مطابق ہوگا، تم پر تمہاری ذمہ داری، تمہارا گناہ تم پر ہے، ان کا گناہ ان پر، حاکم اگر ظالم ہے غلط کر رہا آگے آئے گا، تو کہا ان کی ذمہ داری ان پر، تمہاری تمہارے اوپر، ان کا بوجھ وہ ڈھوئیں گے، تمہارا تم۔ علیہم ما حملوا وعلیکم ما حملتم وَأَطِيعُوا تَحْتَدُوا، تم مانو ہدایت پر رہو گے۔ ایک روایت میں، امام احمد کی روایت میں ہے، قلت فَإِنَّ السُّلْطَانَ يَظْلِمُ النَّاسِ، کہا بادشاہ لوگوں پہ ظلم کرتا نا، بادشاہ کیا کرتا ہے؟ اب خوارج پر تنقید جب صحابی نے کی تو کہا لیکن پھر خوارج کے کیا کہہ رہے ہیں، بادشاہ کے خلاف ہو جاتے ہو، کیوں؟ ظالم ہے، ان کے خلاف ہم کو کیا کرنا پڑے گا، خروج کرنا پڑے گا، پروٹیسٹ کرنا پڑے گا، لڑنا پڑے گا، سازش کرنی پڑے گی، تختہ پلٹنے کی کوشش کرنی پڑے گی۔ تو نے کہا خوارج ہیں یہ لوگ جو آیت میں جن کا ذکر آیا ہے، تو کہا لیکن بادشاہ تو ظالم ہے نا، وہ کیا غلط کر رہے ہیں؟ پھر خوارج جب مخالفت کر رہے ہیں حاکم کی، کیا غلط کر رہے ہیں وہ؟ کیونکہ بادشاہ حاکم کیا ہیں، ظالم ہے۔ حضرت علی کے بعد بھی وہ نکلتے رہے ادوار میں۔ تو کہا کہ قلت فإن السلطان يظلم الناس، سلطان لوگوں پہ ظلم کرتا ہے، ويفعل بهم، اور ان کے ساتھ بہت ساری غلط باتیں کرتا ہے۔ قال فتناول يدي، انہوں نے ہاتھ اٹھایا، اس کا ہاتھ پکڑا، فغمزها بيده غمزا شديدا، زور سے دبایا ہاتھ، یا زور سے اس طرح سے ہاتھ کو پکڑ کے جلد کھینچی۔ ثم قال ويحك يا ابن جمحان، تیری بربادی ہو ابن جمحان، علیک بالسواد الاعظم، مسلمانوں کی جو بڑی جماعت ہے، جو مسلمانوں کے خلیفہ حاکم، جو مسلمانوں کا حاکم ہوتا ہے اس کے ماتحت رہتی ہے، اس کے ساتھ جڑا رہیں۔ علیک بالسواد الاعظم، دو بار کہا، ان کان السلطان یسمع منک فاتیہ فی بیتہ فاخبرہ بما تعلم، اگر سلطان تیری بات سنتا ہے تو اس کے گھر پہ جا اور اس کے گھر میں جا کر اس کو جو تو جانتا ہے بول، اس کی غلطی، جو بھی حالات ہیں، جو اصلاح کی بات ہے، جو اس کے برخلاف دلائل ہیں، سنا اس کو، بول اس کو، صحیح بات بتا اس کو۔ فَإِن قَبُلَ مِنْكَ وَإِلَّا فَدَعْهُ، مانا تو ٹھیک، اگر نہیں مانا چھوڑ دے اس کو،
فَإِنَّكَ لَسْتَ بِأَعْلَمَ مِنْهُ، اس لیے کہ تو اس سے زیادہ نہیں جانتا. حالات کیا ہیں، وہ جو قدم اٹھا رہا اس کو جا کے بول، اور اگر وہ نہیں مانا چھوڑ اس کو. یہ نہیں بولے راستے پہ جا کے پروٹیسٹ کر، اس کے خلاف بغاوت کر، سازش کر، نہیں. اس کو بول، سنا تو ٹھیک، نہیں سنا تو تیری ذمہ داری پوری ہو گئی. کہا کہ ثم قال ان بنی اسرائیل افترقت علی 71 فرقۃ کلھا فی النار. بنی اسرائیل 71 فرقوں میں تقسیم ہو گئے، سب جہنم میں جانے والے. وان ھذہ الامہ تزید علیہا فرقۃ وہی فی الجنہ، اس امت میں ایک فرقہ ہوگا زائد گمراہ فرقوں سے، وہ جنت میں جانے والا ہے. اس امت میں بھی سب جہنم میں جائیں گے سوائے ایک گروہ کے، وہ جنت میں جائے گا. ان میں ایک بھی نہیں تھا، ان میں ایک جائے گا. فذلک قول اللہ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، یہی بات اللہ نے قرآن میں کہی ہے کہ کچھ چہرے قیامت کے دن روشن ہوں گے، سفید ہوں گے روشن، اور کچھ پر کالی چھائی بھی ہوگی. تو جو گمراہ فرقے ہوں گے وہ اندھیریوں میں ہوں گے، اور جو ہدایت والا فرقہ ہوگا، جو اہل سنت ہوگا، اہل حق کا ہوگا، اہل بدعات میں سے نہیں ہوگا، ان کے چہروں پر کالک نہیں ہوگی بلکہ ان کے چہرے روشن ہوں گے. اس سے بدعات کی برائی بھی معلوم ہوتی ہے. یہاں تک کہ انہوں نے آیت پڑھی ہم فیہا خالدون، وہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے. فقلت من ہم، کون ہے یہ؟ قال الخوارج یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، اس سے مراد کون ہے؟ کہا یہ بھی خوارج ہیں. فقلت اسمعت ذلك من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے میں نے پوچھا یہ جو آپ بول رہی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنے آپ، یہ اپنی طرف سے بول رہے ہیں؟ کہا فقال سمعته من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سنا ہے. تو اس کو امام المروزی نے اپنی کتاب السنہ میں روایت کیا، اور اس کی سند حسن درجے کی ہے. تو صحابی نے وہ جو متشابہات والی آیت ہیں اس کا اطلاق کس پر کیا؟ خوارج پر. عام طور سے آپ کو ملے گا یہ جو ذہنیت ہے، اللہ کا حکم چلنا چاہیے کہ نہیں، کون آدمی بولے گا نہیں چلنا چاہیے؟ تو پھر یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ سعودی کا بادشاہ دیکھو، انڈیا کا دیکھو، فلاں کا دیکھو، یہ سب غلط لوگ ہیں، تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ ہم کو ان کے خلاف سازش کرنا چاہیے. اور جہاد کی آیتیں بتائیں گے، جہاد کی حدیثیں بتائیں گے. یہ ویسے ہی جیسے ایک آدمی قرآن کی آیت پڑھ کے سنائیں والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، قرآن میں کیا ہے؟ چور مرد، چور عورت، کاٹو ان کا ہاتھ. اب کیا کر سکتے ہیں؟ کوئی آدمی آپ کی گاڑی پہ سے، دکان میں سے چوری کیا، پکڑے آپ اس کو، لا رے جا، ہاں چھرا لے کر آ، کاٹو، کاٹ دیا. اب کیا ہوا؟ کوئی آیا کیا کیا؟ ہم قرآن پہ عمل کرتے. آیت دیکھو، دکھ رہی ہے آیت واٹس ایپ پہ، والسارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور مرد، چور عورت، ان کا ہاتھ کاٹو، کاٹو. میں کاٹا، مانتا کہ نہیں تو؟ بولے لیکن یہ تو غلط لگ رہا نا بھائی. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، تو کافر ہو گیا. کیوں؟ اللہ کا حکم نہیں مانتا تو. تو اب بتائیے یہ جو آیت ہے وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا، یہ کہ ہر آدمی کو اس کا مکلف بنایا اللہ تعالیٰ نے، ہر آدمی کاٹتا رہے لوگوں کے حال، پوری امت کو مخاطب کیا. لیکن اس کے لیے مسلمانوں کا حاکم ہونا چاہیے جو اسلامی حدود کا نفاذ کریں، ہر آدمی نہیں کر سکتا. لیکن آیت میں وہ ہے نہیں. اب یہ پڑھا لکھا ان پڑھ، پڑھا لکھا جاہل، اس نے وہ لے لیا، کہا دیکھو ایسا ہے. تو ویسی جہاد کی آیتیں ہیں، جہاد کی فضیلہ، جہاد کی آیت. ہاں لاگے بندے، لیکن جہاد جھنڈے تلے ہوتا ہے، تیرا جھنڈا کدھر ہے؟ حاکم کہاں ہیں؟ چار آدمی مل کے جہاد کرتے کیا ایسا؟ اس کے لیے وہ بھی تو شروط ہیں، اس کے لیے موانع ہیں، اس کے لیے اصول ہیں. کہاں ہیں تیرے پاس وہ اصول؟ چار آدمی جمع کر کے تو جہاد کر رہا ہے،
آیتیں قرآن کے لیے، جیسے یہ چوری کی آیت یاد رکھیں آپ، چور مرد اور چور عورت، کاٹو ان کا ہاتھ، کون کاٹے گا؟ سوال یہ بھی تو ہے، وہ حاکم کی طرف سے ہوگا، قاضی جو ہوگا وہ فیصلہ کرے گا، پورا کیس چل کے ہوگا، یہ نہیں کہ آپ کے ہاتھ میں چھری تو آپ بولے جلدی سے جلدی کر، اللہ کے حکموں کو جلدی پورا کرنا چاہیے، ہاں؟ اور آیت بھی پڑھ رہے والسابقون، اس طرح کی جو بھی آیت ہیں، یسارعون فی الخیرات، خیر کے کاموں میں جلدی کرتے ہیں، نہیں، اللہ کی طرف سے جو احکام ہیں ان کے نفاذ کے لیے کچھ شروط ہیں، ان کی رعایت ضروری ہے، پھر چاہے وہ چور کا ہاتھ کاٹنے کا معاملہ ہو، چاہے وہ جہاد کا معاملہ ہو، یا چاہے وہ زناکار کو سنسار کرنے کا معاملہ ہو، ایسی آپ نہیں کر سکتے اس کو، یوں ہی نہیں کر سکتے، لیکن جو لوگ متشابہات کے پیچھے جانے والے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، فوراً ایسی باتوں کو لیتے ہیں، اس کی وضاحت طلب نہیں کرتے، اپنی طرف سے اس میں رنگ بھر دیتے ہیں اور پوری امت کو اس کا مکلف بنا دیتے ہیں، اور پھر علماء بولے ارے اللہ کی بندی ایسا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ غلط لوگ ہیں، یہ دیکھو قرآن بتا رہا اور یہ قرآن پہ عمل نہیں کر رہے ہیں۔ اب پبلک بھی جو بعض اوقات جاہل عوام ہوتی ہے اس کو کیا سمجھ میں آتا، ہاں نا دیکھو علماء نہیں مان رہے، قرآن کو نہیں مانتے، لوگ قرآن کو نہیں مانتے، تو یہ بہت سمجھنے کی چیز ہے اس دور میں، خاص طور سے جس میں داعش جیسی تحریکیں اور اس طرح کی جو آئیڈیالوجیز IS کے نام سے ہو یا کسی بھی نام سے ہو، نام بدلتے رہیں گے لیکن یہ آئیڈیالوجی چلتی رہے گی قیامت تک، یہاں تک کہ ان میں سے آخری فرقہ دجال کے ساتھ ہوگا، آخری فرقہ کس کے ساتھ ہوگا، آئے گا وہ بھی انشاءاللہ، تو اس سے ہم کو بچنا بہت ضروری ہے۔ تو اس کے لیے یہ جو آیت ہے یہ کس کے بارے میں آئی، اور ان کی علامات میں سے کہ علامت یہ ہے کہ وہ متشابہات کی پیروی کرتے ہیں۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو صحیح فہم کی توفیق عطا فرمائیں، اور کتاب و سنت کا صحیح فہم عطا فرمائیں، اور ایسی تمام غلط، گمراہ اور فساد پیدا کرنے والی تنظیموں سے ہمارے نوجوانوں کو خصوصاً اور سارے مسلمانوں کو بچنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور امن و امان قائم ہو اور جان و مال کی حفاظت ہو، اللہ تعالیٰ سارے لوگوں کے لیے اس کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کا صحیح حاصل کرنے والا اور علماء سے جوڑنے والا بنائے۔ اقول هذا واستغفر الله لي ولكم۔